أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودخل معه السجن فتيان، قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. محترم حاضرین، ہم نے کل یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے کچھ واقعات معلوم کیے. آئیے جہاں سے ہم رکے تھے اس کے بعد سے پھر جو واقعات موجود ہیں یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے سلسلے میں قرآن مجید کے اندر سنتے ہیں. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو جیل کے اندر ڈالا گیا، ہم یہیں پہ رکے تھے. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جب جیل میں جا رہے تھے تو ان کے ساتھ دو اور قیدی جیل کے اندر داخل ہوئے. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ایک نبی تھے. اللہ رب العالمین نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو خواب کی تعبیر کا بڑا علم دیا تھا. خواب میں آدمی جو کچھ دیکھتا ہے اس کی کچھ حقیقت بھی ہوتی ہے، اور یہ علم ہر کسی کے پاس نہیں ہوتا، جس کے اندر قرآن مجید، احادیث نبویہ، جی ہاں، اس کا علم ہو. ساتھ ہی ساتھ اللہ رب العالمین کی طرف سے بھی یہ ایک عطیہ ہے کہ ہر کسی کے پاس وہ صلاحیت نہیں ہوتی، تو اس کو کہتے ہیں خواب کی تعبیر. اللہ رب العالمین نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ صلاحیت دی تھی. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جیل کے اندر اپنے ساتھیوں سے بہت ہی نمایاں تھے، ریاضت میں، بندگی میں، بندگی کے اندر، یعنی عبادت زیادہ سے زیادہ کیا کرتے تھے. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو ان دونوں نے جب دیکھا کہ یہ بڑے پرہیزگار آدمی ہیں، ہم چلتے ہیں ان کے پاس، ہم نے جو خواب دیکھا ہے اس کا کیا مطلب ہو سکتا ہے ہم معلوم کرتے ہیں. ایک نے جا کر کہا انی ارانی اعصر خمرا، میں یہ دیکھ رہا ہوں خواب میں کہ میں پھلوں کا رس نکال رہا ہوں اور شراب تیار کر رہا ہوں. وقال الاخر انی ارانی احمل فوق رأسی خبزا تأکل الطیر منه، دوسرے نے کہا کہ میں اپنے سر پر روٹیاں اٹھا رہا ہوں، لے کر جا رہا ہوں، کیری کر رہا ہوں، اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ پرندے میرے سر کے اوپر سے وہ روٹیاں نوچ نوچ کر کھا رہے ہیں. نبینا بتاویلہ، برائے مہربانی اس خواب کا کیا مطلب ہو سکتا ہے، اس کی تعبیر کیا ہے، ہمیں بتائیے. انا نراک من المحسنین، اور ہم آپ کو بہت ہی اچھے اور خیر خواہ سمجھتے ہیں، ایک معنی ہے. دوسرا معنی یہ بھی بتلایا مفسرین نے، ہم یہ جانتے ہیں کہ آپ خواب کی تعبیر بہترین انداز میں کر سکتے ہیں. اب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ نبی تھے، ان کا اصل کام یہ تھا کہ اللہ رب العالمین کے دین کی خدمت کریں، دعوت کا کام کے مواقع انہیں چاہیے تھا. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اب موقع ملا کہ مجھے اب اللہ رب العالمین کی وحدانیت، اللہ رب العالمین کی دعوت لوگوں کے سامنے پھیلانی ہے. جب انہوں نے دیکھا کہ یہ دونوں محتاج ہیں، میں جو بولوں گا وہ مانیں گے، یہ لوگ میری بات سننے کے لیے یہ لوگ تیار ہیں، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ٹھیک ہے چلو, اب جو کھانا آنے والا ہے جیل میں تو اس کا کچھ وقت تھا, کھانے کا ٹائم ہو چکا تھا لیکن تھوڑا سا وقت بچا ہوا تھا. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ کھانا آنے سے پہلے میں آپ کو کچھ باتیں بتلاتا ہوں, اس سنو. انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ وهم بالآخرۃ هم کافرون. اب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مجھے اللہ رب العالمین نے بہترین علم دی ہے, اللہ رب العالمین نے صلاحیت دی ہے مجھے خواب کی تعبیر کی, ساتھ ہی ساتھ میں ابراہیم ملت ابراہیم کی پیروی کرتا ہوں, یعنی کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جو ایک اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے تھے میں اس کی عبادت کرتا ہوں, اور میں آخرت پر یقین رکھتا ہوں. واتبعت ملت آبائی ابراہیم و اسحاق و یعقوب, اسی طرح ابراہیم اسحاق یعقوب اپنے خاندان میں جو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آئے تھے ان کی طرف اشارہ کیے. پھر کہا ما کان لنا ان نشرک باللہ من شیء, ہمارے لیے زیب نہیں دیتا, یہ کبھی ہمارے لیے جائز نہیں ہوتا کہ ہم اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہرائیں. ذلک من فضل اللہ علینا وعلی الناس ولکن اکثر الناس لا یشکرون. پھر کہا یہ جو نعمتیں اللہ رب العالمین نے ہمیں دی ہیں یہ اللہ رب العالمین کا بڑا فضل و کرم ہے, لیکن اکثر لوگ کیا کرتے ہیں, نا شکریہ ادا کرتے ہیں. اس کے بعد جب یہ دعوت کا کام ہو رہا تھا, مزید یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العالمین کی پہچان اور جو معبودان باطلہ ہیں ان دونوں کے درمیان موازنہ کرنے لگے. اللہ رب العالمین جو حقیقت میں اسی کی عبادت کرنی چاہیے, اس کے علاوہ جتنے بھی معبودان ہیں وہ سب باطل ہیں. کہنے لگے یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار. اے میرے جیل کے ساتھیوں, کیا یہ جو رب ہیں, مختلف رب, ارباب رب کی جمع ارباب ہیں, یہ جو معبود تم بنا رکھے ہو مختلف, کیا یہ بہتر ہیں یا ایک جو اللہ رب العالمین جو طاقتور ہیں جو بہت ہی زبردست ہے وہ بہتر ہیں. ما تعبدون من دونه الا اسماء سميتموها انتم واباؤكم ما انزل الله بها من سلطان ان الحكم الا لله. یہ تو بس ایسے معبود ہیں تمہارے جن کا تم نے اپنی طرف سے نام مقرر کر لیا ہے, اللہ رب العالمین نے ان کے بارے میں کوئی دلیل نہیں دی ہے. ان الحكم الا لله, اللہ رب العالمین کے لیے ہی فیصلہ, اللہ رب العالمین کے لیے ہی حکمت اور بادشاہت. امر الا تعبدوا الا اياه, اس نے صرف اسی کی عبادت کرنے کو کہا ہے. ذلك الدين القيم, یہ بہترین مضبوط دین ہے. ولكن اكثر الناس لا يعلمون, لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. پھر کہا, اس کے بعد یہ جب دعوت کا کام مکمل ہو گیا, یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو موقع چاہیے تھا دعوت کی بات بتلائیں. ایک داعی کے لیے اس سے ہمیں ایک فائدہ یہ بھی ملتا ہے, ایک مسلمان کو, ہر مسلمان داعی ہے جب کسی آدمی کو دیکھے کہ وہ محتاج ہے میری بھلی گفتگو کی, میں دین کی بات, میرے دین کی بات وہ سن سکتا ہے, اس آدمی کو چاہیے, مجھے آپ کو چاہیے کہ ہم وہ دین کی بات اس کو بتلائیں, موقع ہمیں تلاش کرنی چاہیے. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جیسا کہ وہ موقع مل گیا انہیں اور اس موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے اللہ رب العالمین کے دین کی دعوت وہاں پر دی. اس کے بعد آئیے حضرات, اب وہ دونوں ساتھی جب بات سن چکے, ان کے ساتھ ساتھ جیل کے اندر جتنے بھی ساتھی تھے سب کے سب انہوں نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی گفتگو سنی. اس کے بعد وہ دونوں ساتھی آ رہے ہیں اور خواب کا کیا مطلب ہے, کیا تعبیر ہے وہ بتلا رہے ہیں. یا صاحب السجن اما احدکما فیسقی ربہ خمرا, کہ تم میں سے ایک جو ہے وہ اپنے بادشاہ کے پاس جائے گا اور اس کو شراب پلائے گا. یہ بتلایا نہیں کہ تم میں سے کون ہے, یہ تعین نہیں کی, بتلایا کہ تم میں سے ایک اپنے بادشاہ کے پاس جا کر وہ شراب پلائے گا, یعنی بادشاہ کا خادم بنے گا. وَأَمَّا الْآخَرُ فَيُسْلَبُ فَتَأْكُلُ الطَّيْرُ مِن رَأْسِهِ, اور جو دوسرا ہے اسے سلی پر چڑھایا جائے گا اور جو ہے اس کی باڈی سے جو ہے گوشت پرندے آ کر نوچ نوچ کر کھائیں گے. قُضِيَ الْأَمْرُ الَّذِي فِيهِ تَسْتَفْتِيَانِ, جس بارے میں تم دونوں پوچھ رہے تھے
اللہ رب العالمین کا ہی فیصلہ ہے، اللہ رب العالمین نے ہی فیصلہ کیا ہے تمہارے حق میں۔ اب یہاں تک جو ہے ان دونوں ساتھیوں کے خواب کی بات مکمل ہو گئی۔ اب اس وقت جو بادشاہ تھا، جس بادشاہ کے حکم سے اور جس بادشاہ کی بیوی کے حکم سے یوسف علیہ السلام کو جیل میں جانا پڑا تھا، اب وہ بادشاہ کوئی خواب دیکھ رہا ہے۔ اس کے بعد یوسف علیہ السلام کی زندگی میں کچھ تبدیلی آ رہی ہیں۔ جب یہ دونوں جا رہے تھے، یہ دونوں جب جا رہے تھے اور جو بات یعنی جو آدمی ان دونوں میں سے بچنے والا تھا، اپنے بادشاہ کا خادم ہونے والا تھا، اس سے یوسف علیہ السلام نے یہ کہا تھا کہ تم جا کر بتلانا میری بات، میری بات یاد دلانا تمہیں۔ تم یوسف یعنی بادشاہ کو یوسف علیہ السلام نے کہا اذکرنی عند ربک فانساہ الشیطان، لیکن یہ ہوا کہ وہ آدمی اپنے کام میں مگن رہا، مصروف رہا، یوسف علیہ السلام کی بات کو بھلا دیا، شیطان نے اسے بھلا دیا۔ فلبث فی السجن بضع سنین، اب یوسف علیہ السلام کئی سال تک جیل کے اندر بند رہے۔ اس کے بعد بادشاہ خواب دیکھ رہا ہے، وقال الملك انی ارى سبع بقرات سمان یاکلہن سبع عجاف وسبع سنبلات خضری واخرى یابسات یا ایہا الملأ افتونی فی رؤیای ان کنتم لرؤیا تعبرون۔ بادشاہ نے خواب میں دیکھا، درباریوں سے کہا کہ میں خواب میں دیکھ رہا ہوں کہ سات دبلی پتلی گائیں سات ترو تازہ موٹی گائیوں کو کھا رہی ہیں، یہ بتلایا، اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ سات جو ہے بالیاں کہتے ہیں جیسا کہ چاول ہو، جی ہاں گیہوں ہو، وہ ابھی نکالے نہیں جائے بلکہ جو غلاف ہے اس کے، جو کور ہے اس کے اندر ہی موجود ہو، وہ بالیاں ہیں۔ کہا کہ میں نے دیکھا کہ سات ترو تازہ سبز بالیاں اور سات جو ہے خشک بالیاں جو سوکھ گئے ہیں۔ یہ اس بادشاہ نے کہا درباریوں کے سامنے کہ اس کا کیا مطلب ہو سکتا ہے، تم ہمیں اس کا مطلب بتلاؤ۔ اب درباریوں میں سے چند لوگ ایسے تھے، انہوں نے کہا قالوا اضغاث احلام وما نحن بتاویل الاحلام بعالمین، یہ ایسی ویسی باتیں ہیں جس کا کوئی مطلب نہیں ہو سکتا، چند لوگوں نے ایسا کہا۔ اس وقت وہ خادم جو بادشاہ کو شراب پلا رہا تھا، وہ سب کچھ سن رہا تھا۔ وقال الذي نجا منهما وادكر بعد امتي انا انبئكم بتاويله فارسلون، اس آدمی نے دوڑ کر بادشاہ کے قریب جا کر کہا کہ میں جانتا ہوں کسی ایک آدمی کو جو آپ کے خواب کا مطلب بتلا سکتا ہے، آپ مجھے اس کے پاس بھیجئے۔ اب وہ آدمی یوسف علیہ السلام کے پاس آ رہا ہے، جیل کے پاس وہ آ کر کہہ رہا ہے یوسف ایہا الصدیق افتنا فی سبع بقرات سمان یاکلہن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر واخرى یابسات لعلی ارجع الی الناس لعلہم یعلمون۔ اب یہ آدمی آ کر یوسف علیہ السلام سے کہا، بادشاہ کا جو خواب تھا بتلایا، اور کہا کہ میں خواب کا جو مطلب ہے تمہارے پاس سے لے کر میں جاؤں گا لوگوں کے پاس۔ اب یوسف علیہ السلام جو ہے بتلا رہے ہیں خواب کا کیا مطلب ہو سکتا ہے۔ کہا قال تزرعون سبع سنین دأبا، یہ جو سات تم نے گائے دیکھی تھی ترو تازہ گائے، اس کا مطلب یہ ہے کہ تم سات سال بہت ہی لگاتار تم کھیتی باری کرو گے، بہت ہی برکت ہوگی۔ فما حصدتم فذروه في سنبله الا قليلا مما تاكلون، لیکن کیا کرنا ہے، اس میں سے جتنی بھی تمہیں پیداوار آئے اکثر ان میں سے تم اسٹور کر کے رکھو، اس کو بند کر کے رکھو، حفاظت کر کے رکھو، لیکن ان میں سے کچھ تم کھاؤ اپنی ضرورت کے لیے۔ ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسنون، پھر اس کے بعد ان سات سالوں کے بعد اور سات سال آئیں گے، قحط سالی کا زمانہ آئے گا جہاں بارش نہیں ہوگی، کھیتی باڑی سب جو ہے بند ہوں گے، سوکھ جائیں گے، تو اس وقت تم کیا کرنا، یہ جو تم جمع کیے ہوئے تھے ان کو استعمال کرنا، تم کھانا، لیکن ایک بات یاد رکھنا، اس میں سے بھی کچھ دانے بچا کر رکھو۔ مفسرین نے فرمایا یہ اس لیے کہ انہیں پھر زراعت کے لیے پھر دوبارہ استعمال کر سکتے ہیں، کھیتی باڑی کے لیے انہیں پھر دوبارہ استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ یوسف علیہ السلام نے کہا ثم یأتی من بعد ذلك عام فیہ یغاث الناس وفیہ یعصرون، سات سال سات سال یہ گزر جانے کے بعد پھر کیا ہوگا،
اس کے بعد کا جو سال آئے گا اللہ رب العالمین بہت ہی برکتیں دے گا، بارش نازل ہوگی، اسی طرح اس خواب کا تعبیر اور مطلب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے بتلایا۔ اب ہوا یہ، وقال الملك اتوني به، اب بادشاہ نے کہا کہ اس آدمی کو میرے پاس لاؤ، یعنی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو بادشاہ کا حکم ہوا کہ یوسف کو میرے پاس لاؤ۔ بادشاہ بڑا خوش ہوا، بادشاہ نے کہا کہ یہ تو بہت بڑا علم والا آدمی ہے، حکمت والا ہے، اس کو میرے پاس لاؤ۔ فلما جاءه الرسول قال ارجع الى ربك فاساله ما بال النسوة اللاتي قطعن ايديهن ان ربي بكيدهن عليم۔ اب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جب درباری آیا، آ کر کہنے لگا کہ بادشاہ تمہیں بلا رہا ہے، اپنا قریبی آدمی بنانا چاہ رہا ہے، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ یہی ایک موقع ہے کہ میں جو کچھ بولوں گا میری بات وہ سننے والے ہیں۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ چاہا کہ میرے اوپر جو الزام لگایا گیا تھا، میں چاہتا ہوں کہ وہ الزام دور ہو جائے، اس کی کیا حقیقت ہے لوگ جانیں، اس لیے بادشاہ کے پاس پھر اس قاصد کو واپس بھیج دیا کہ اپنے بادشاہ کے پاس چلے جاؤ، اور وہ جو عورتیں تھیں جنہوں نے اپنی انگلیاں کاٹ لی تھیں ان کا کیا حال ہے، ان ربی بکیدہن علیم، میرا پروردگار چال باز سے بہت ہی یعنی بڑا علم رکھتا ہے، انہوں نے کیا چال بازی کی تھی اس کا بڑا علم اللہ رب العالمین کے پاس ہے۔ قال ما خطبكن اذ راوتن یوسف عن نفسه قلن حاش للہ ما علمنا علیہ من سوء۔ اب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کو سن کر بادشاہ نے کیا کیا، عورتوں کے جمع کیا اور پوچھا کہ اس انسان کے بارے میں تم کیا خیال رکھتے ہو۔ انہوں نے کہا کہ یہ تو بہت ہی بڑا آدمی ہے جس کے اندر ہم نے کوئی برائی نہیں دیکھی۔ یہ سب کے سب عورتوں نے گواہی دی۔ سبحان اللہ، اس طرح سے اللہ رب العالمین نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر جو الزام تھا اس کو ختم کر دیا، پوری جہاں کے سامنے اللہ رب العالمین نے بری کر کے پیش کیا۔ اس کے بعد وہ عورت جو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام پر الزام لگا رہی تھی، اس عورت نے بھی کہا کہ الان حصحص الحق انا راوتته عن نفسه وانه لمن الصادقين، اب حق واضح ہو گیا، حق کھل کر آ گیا سامنے، میں نے ہی خود سے اس آدمی کو، یوسف کو میں نے ورغلایا تھا، اپنی جو غلط حرکت ہے اس میں ڈالنے کی میں نے ہی کوشش کی تھی، وہ تو سچا آدمی ہے، اس نے سچ کو اگال دیا۔ ذلك ليعلم اني لم اخنه بالغيب وان الله لا يهدي كيد الخائنين، یہ آیہ نمبر 52 ہے یوسف، سورہ یوسف کے اندر۔ اس بارے میں مفسرین کے درمیان تھوڑا سا اختلاف ہے کہ یہ اس عورت کا کلام ہے یا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی بات تھی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ذلك ليعلم اني لم اخنه بالغیب، یہ اس لیے کہ میں نے غیب میں یعنی پیٹھ پیچھے میں نے خیانت نہیں کی اس کی۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اگر یہ بات اس عورت نے کہی تھی تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ میں نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی خیانت نہیں کی تھی، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو میں نے برائی میں نہیں ڈالی تھی، میں نے برائی کرنے کی کوشش کی تھی لیکن برائی ان سے نہیں کی تھی، ایک مطلب ہے۔ دوسرا مطلب یہ ہے کہ میں نے اپنے شوہر کی خیانت نہیں کی تھی، یہ اگر ہم کہیں کہ یہ بات اس عورت کی تھی۔ لیکن اگر ہم یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کہیں کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہی تھی یہ بات کہ میں نے خیانت نہیں کی تھی، تو یہ ہوگا کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا جو بادشاہ تھا، جی ہاں، جس کے دربار میں یوسف علیہ الصلوۃ والسلام پرورش پائے تھے، ان کی انہوں نے خیانت نہیں کی تھی، یہ اس کا مطلب ہوگا۔ وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي كَيْدَ الْخَائِنِينَ، اور اسی طرح سے اللہ رب العالمین جو ہے خیانت کرنے والے کو، جو خائن ہوتے ہیں، انہیں راہ راست پر نہیں رکھتا ہے۔ اسی طرح حضرات اور بات کہی، وما ابرئ نفسي ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربي، میں اپنے آپ کو بری نہیں سمجھتا ہوں، اس لیے کہ یہ جو نفس ہے اس کے اندر نفس امارہ بھی ہے، یعنی برائی کی طرف دعوت دینے والی یہ نفس بھی ہوتی ہے، الا ما رحم ربی، لیکن جس پر اللہ رب العالمین کا رحم و کرم ہو وہی آدمی بچ سکتا ہے نفس کی برائی سے۔ اس کے بعد کہا ان ربی غفور الرحیم، میرا پروردگارہ بہت ہی غفور اور رحیم ہے۔ یہ ہوا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ہے براءت، اور یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے لوگوں کے سامنے پاک صاف کر دیا۔ اس سے ایک اہم سبق ہمیں ملتا ہے، مفسرین نے بتلایا ہے، دو اسباق میں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ ایک تو یہ ہے کہ
جو داعی ہوتا ہے اللہ رب العالمین کے راستے میں لوگوں کو بلانے والا ہوتا ہے، اس آدمی کو چاہیے کہ اپنا کردار، اپنا اخلاق پاک صاف رکھے۔ جب کوئی داعی اللہ رب العالمین کے راستے کی طرف بلانے والا، بھلائی کی طرف بلانے والا خود ہی غلطی پر، برائی پر ملوث ہو، اس پر پڑا رہے، تو اس کی بات سننے والے نہیں ہوں گے لوگ۔ وہ لوگ یہی سوچیں گے یہ جو بلانے والا ہے بھلائی کی طرف بلانے والا ہے، اچھی بات کرنے والا ہے، یہی خود برائی کرنے والا ہے، اس کی بات کا اثر نہیں ہوگا لوگوں پر۔ تو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے کردار کو پاک صاف رکھا۔ دوسرا فائدہ یہ تھا، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو جب بلایا جا رہا تھا، بادشاہ نے کہا کہ میری طرف بلاؤ، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ سب سے پہلے جاؤ اور ان عورتوں کا کیا حال تھا وہ اس کی تحقیق کرو۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو پتا تھا اصل میں برائی کا ارادہ کس نے کیا تھا، بادشاہ کی بیوی نے کی تھی، لیکن یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس کو پوشیدہ رکھا۔ دوسرے کی برائی کو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے پوشیدہ رکھا، یہ نہیں کہا کہ بادشاہ کی بیوی نے کیا کی تھی اس کی تحقیق کرو، بلکہ تمام عورتوں کے بارے میں کہا۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان کی برائی کی پردہ پوشی کرنی چاہیے۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام بہت اونچے اخلاق کے تھے، اس کا انہوں نے ثبوت دیا۔ دوسری بات یہ ہے حضرات کہ مکر اور باطل جو ہے، چال بازی اور باطل، ہمیشہ ہمیشہ اس کی ہار ہوتی ہے۔ جہاں کہیں حق ہوتا ہے، حق آج نہ صحیح کل انشاءاللہ اس کی جیت ہو کر ہی رہتی ہے۔ اس واقعے سے ہمیں اس بات کا بھی درس ملتا ہے۔ اس کے بعد آئیے حضرات، اب اور کیا کچھ ہوا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں۔ اب بادشاہ جو ہے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی کوئی ذمہ داری دے رہا ہے، سونپ رہا ہے۔ وقال الملك اتوني به استخلصه لنفسي، کہا بادشاہ نے کہ اس آدمی کو بلاؤ، میں اپنا خاص آدمی بنانا چاہتا ہوں، میں اپنے لیے اس کو خاص کر لوں گا۔ مفسرین نے فرمایا بادشاہ نے چاہا کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا خاص مشیر بنا لے، مشورہ دینے والا آدمی بنا لے۔ فلما کلمہ قال انك اليوم لدینا مکین امین، قال انك اليوم لدینا مکین امین، جب گفتگو کی، بات چیت کی، تب بادشاہ نے ظاہر کی کہ مجھے جو ہے آج کے دن امانت دار آدمی چاہیے جو ہماری سلطنت کی حفاظت کریں۔ اس کے بعد یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دیکھا کہ یہ بادشاہ کی خواہش ہے، تب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، ایک پوسٹ کے بارے میں انہوں نے کہا، خود سے تجویز کی کہ اگر آپ مجھے کوئی پوسٹ دینا چاہ رہے ہیں تو یہ پوسٹ مجھے دے دیجئے۔ وہ تھا خازن۔ کہا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اجعلنی علی خزائن الارض، آپ مجھے زمین کے جو خزانے ہیں، زمین کے خزانے سے مراد کیا ہے، جو پیداوار ہیں اور بھی وہ چیزیں جو زمین سے نکلتی ہیں، کہا کہ اس کا مجھے ذمہ دار بنا دیجئے۔ انی حفیظ علیم، میں اس کی بہت حفاظت کرنے والا ہوں گا اور میں بہت ہی بہتر انداز سے اس کو جانتا ہوں، یعنی اس کو کس طرح سے حفاظت کرنا چاہیے۔ اب بادشاہ نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے کہنے کے مطابق خازن بنا لیا۔ اس سے ایک سبق ہمیں یہ ملتا ہے کہ اگر کوئی آدمی کہیں یہ دیکھ رہا ہے کہ مجھ سے بڑھ کر جس کام کے لیے بلایا جا رہا ہے باصلاحیت کوئی نہیں ہے، جس کام کے لیے بلایا جا رہا ہے، جو پوسٹ دینے کے لیے کہا جا رہا ہے، تو اگر کوئی آدمی یہ دیکھے کہ دوسروں کے مقابلے میں میرے اندر وہ صلاحیت ہے، میں ٹھیک انداز سے وہ اس ذمہ داری کو سنبھال سکتا ہوں، تو آدمی آگے بڑھ سکتا ہے، آگے بڑھ کر وہ ذمہ داری لے سکتا ہے۔ لیکن حدیث کے اندر منع ہے۔ حدیث کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، اگر کوئی آدمی کوئی ذمہ داری خود سے لیتا ہے تو اللہ رب العالمین اس آدمی کو اس کے حوالے کر دیتا ہے، یعنی کہ اللہ رب العالمین کی مدد اس آدمی کے ساتھ نہیں ہوتی ہے۔ لیکن جب دوسروں کے کہنے سے کوئی ذمہ داری آ جاتی ہے کسی کے کاندھے پر اور وہ ذمہ داری قبول کرتا ہے، تو اللہ رب العالمین کی مدد اس آدمی کے ساتھ ہوتی ہے۔ لیکن اس کا کیا مطلب ہے؟ جیسا کہ میں نے کہا آپ کے سامنے کہ یہ ہے مستثنی انداز، یعنی آدمی یہ دیکھے کہ میرے علاوہ کوئی اس ذمہ داری کو سنبھالنے والا کوئی نہیں ہے، تو ایسے موقع پر آدمی آگے بڑھ سکتا ہے۔ اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے اس سے وہ آدمی نکل سکتا ہے۔ دوسری بات یہ تھی کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں پر بھی خود سے ذمہ داری نہیں مانگی تھی۔ جب بادشاہ نے کہا کہ میں آپ کو کوئی ذمہ داری دینا چاہتا ہوں، اپنا خاص آدمی بنانا چاہتا ہوں، تب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ میرے اندر
جو صلاحیت ہے میں اس کے مطابق کوئی پوسٹ لینا چاہتا ہوں، تو یہ اس کا مطلب ہے۔ اس کے بعد آئیے حضرات، اللہ رب العالمین نے یوسف علیہ السلام کے بارے میں کہا کہ اس طرح سے میں نے یوسف کے لیے زمین کے اندر سلطنت دے دی، بادشاہت دے دی، وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ يَتَبَوَّأُ مِنْهَا حَيْثُ يَشَاءُ نُصِيبُ بِرَحْمَتِنَا مَن نَشَاءُ وَلَا نُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ، کہ میں جسے چاہتا ہوں میں اپنی رحمت سے اسے نوازتا ہوں، وَلَا نُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ، اور اچھائی کرنے والوں کا بدلہ جو ہوتا ہے اس کو میں ضائع نہیں کرتا ہوں، اللہ رب العالمین نے فرمایا۔ یعنی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے جو صلاحیت دی تھی اس کی بنا پر وہ خازن بنے، اور جو بادشاہ تھا اس وقت وہ بادشاہ ہر کام یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے مشورے ہی سے کرتا تھا۔ تو اس طرح سے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی یعنی رضا کے مطابق اس سلطنت میں ہر کام ہوتا تھا۔ اس کے بعد وَلَأَجْرُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ آمَنُوا يَتَّقُونَ، لیکن یاد رکھنا اللہ رب العالمین نیکی کا بدلہ تو دنیا میں دیتا ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ آخرت میں جو بدلہ ہوتا ہے وہ سب سے بڑا بدلہ ہوتا ہے، اور وہ متقین کے لیے وہ بدلہ ہے۔ اس کے بعد آئیے حضرات، کچھ دوسرے واقعات بھی آ رہے ہیں، بس انشاءاللہ اور دو پانچ منٹ کہہ کر میں اپنی بات ختم کروں گا انشاءاللہ۔ اب یوسف علیہ السلام بادشاہ بن گئے، لوگ بادشاہ کے دربار میں جاتے ہیں مختلف مدد کے لیے۔ یوسف علیہ السلام کے جو دوسرے بھائی تھے، ان کے والدین، جی ہاں، اور ان کے چھوٹے بھائی جو بنیامین تھے، وہ سب کے سب دوسری جگہ تھے، اور یہ مصر کے اندر موجود تھے۔ ہوا یہ کہ ایک وقت یہ تمام بھائی آ رہے تھے یوسف علیہ السلام یعنی بادشاہ کے دربار میں، انہیں پتہ نہیں تھا کہ ہمارا بھائی وہاں موجود ہے، بادشاہ کے پاس کچھ مدد کے لیے آ رہے ہیں۔ وَجَاءَ اِخْوَةُ يُوسُفَ فَدَخَلُوا عَلَيْهِ فَعَرَفَهُمْ وَهُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ، یوسف علیہ السلام کے پاس آ گئے، بادشاہ کے پاس آ گئے، لیکن یوسف علیہ السلام پہچان لیے کہ فلاں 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 یہ میرے بھائی ہیں، لیکن یہ لوگ جو ہے تجاہل عارفانہ کر رہے تھے، دیکھ کر بھی یہ لوگ یہ ظاہر کر رہے تھے کہ ہم اس آدمی کو نہیں جانتے ہیں، یعنی کہ یوسف کو ہم نہیں جانتے ہیں، لیکن یوسف علیہ السلام اپنے بھائیوں کو پہچان رہے تھے۔ وَلَمَّا جَهَّزَهُمْ بِجِهَازِهِمْ قَالَ اَتُونِي بِأَخِلْ لَكُمْ مِنْ أَبِيكُمْ وَلَمَّا جَهَّزَهُمْ بِجِهَازِهِمْ قَالَ اَتُونِي بِأَخِلْ لَكُمْ مِنْ أَبِيكُمْ، یوسف علیہ السلام نے جب دیکھا کہ ان کے بھائی جو اناج اور گلے دیے جاتے تھے، راشن دیے جاتے تھے، وہ لے کر جا رہے ہیں، یوسف علیہ السلام نے حکم دیا اپنے آدمی کو کہ ان سے کہو کہ جب دوبارہ مدد کے لیے آئے، راشن کے لیے آئے دوبارہ، تو یہ کہنا کہ ان کا جو دوسرا بھائی ہے اس کو بھی اپنے ساتھ لے کر آئے۔ قال اتونی باخیل لکم من ابیکم الا ترون انی اوفی الکیل وانا خیر المنزلین، کیا تم نہیں دیکھ رہے ہو کہ میں کتنا تمہیں بھر بھر کر دے رہا ہوں، کہ میں تمہیں بہت زیادہ دے رہا ہوں، ایک لالچ بھی تھی، وَأَنَ خَيْرُ الْمُنزِرِينَ، اور میں تمہارا جو ہے بہت ہی اچھا مہمان نوازی کرنے والا ہوں۔ یہ یوسف علیہ السلام کا حکم تھا۔ فَإِن لَمْ تَأْتُونِي بِهِ فَلَا كَيْلَ لَكُمْ عِنْدِي وَلَا تَقْرَبُونَ، اگر تم اپنے اس بھائی کو نہیں لاؤ گے تو تم راشن نہیں پاؤ گے، مدد نہیں پاؤ گے، وَلَا تَقْرَبُونَ، اور تم ہمارے قریب نہیں آنا۔ قَالُوا سَنُرَاوِدُ عَنْهُ أَبَاهُ وَإِنَّا لَفَاعِلُونَ، اب یہ ہوا کہ اے بھائی چلے گئے، اب اپنے والد کو بہلانے فسلانے لگے کہ میرے والد آپ ہمیں اپنے بھائی کو بھی ساتھ دیجئے، بادشاہ نے یہ کہا ہے کہ اگر تم اپنے بھائی کو لاؤ گے تب ہی تم پاؤ گے مدد۔ وَقَالَ لِفِتْيَانِهِ جَعَلُوا بِضَاعَتَهُمْ فِي رِحَالِهِمْ لَعَلَّهُمْ يَعْرِفُونَهَا إِذَا انْقَلَبُوا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، اور کیا کیا ان لوگوں نے، بادشاہ کے لوگوں نے کیا کیا، یوسف علیہ السلام کے حکم سے ان کا کوئی برتن تھا وہ ان کے سامان میں رکھ دیا تاکہ انہیں یاد آئے، اس طرح سے تجویز کی۔ فَلَمَّا رَجَعُوا إِلَىٰ أَبِيهِمْ قَالُوا يَا أَبَانَا مُنِعَ مِنَّا الْكَيْلُ فَأَرْسِلْ مَعْنَا أَخَانَا نَكْتَلْ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اپنے والد سے کہا کہ والد محترم اگر ہم اپنے اس بھائی کے ساتھ دوبارہ نہ جائیں گے تو ہمیں یہ مدد نہیں دیں گے، وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور وہ بہت ہی ہماری حفاظت اور ہم اس بھائی کی بہت ہی حفاظت کرنے والے ہیں۔ یعنی یوسف علیہ السلام کے ساتھ جو کچھ ہوا تھا، انہیں ڈر تھا کہ ہو سکتا ہے میرے والد اس چھوٹے بھائی کو نہ ہمارے ساتھ بھیجیں، اس لیے انہوں نے کہا کہ ہم اپنے اس بھائی کی بڑی حفاظت کریں گے، ہمارے ساتھ بھیجئے۔ اب والد محترم جواب میں کہہ رہے ہیں
قال هل آمنكم عليه الا كما امنتكم على اخيه من قبل, کیا میں کیا اسی طرح بھروسہ کروں جس طرح سے بھروسہ میں نے اس سے پہلے تمہارے بھائی پر کیا تھا, تمہارے بھائی کے سلسلے میں تمہارے اوپر کیا تھا؟ یہ کہہ رہے ہیں فاللہ خیر حافظ وهو ارحم الراحمین, اللہ رب العالمین سب سے بڑا حفاظت کرنے والا ہے, وہ بہترین حفاظت کرنے والا ہے اور وہ سب سے بڑا رحم و کرم کرنے والا ہے. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت اليهم قالوا يا ابانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت الينا ونمير اهلنا ونحفظ اخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. کہا جب اپنا مال و متاع انہوں نے اوپن کیا, دیکھا, کھول کر دیکھا کہ ان کا جو یعنی ان کی جو برتن تھی وہ بھی واپس کر دی گئی, تو اپنے والد محترم کے پاس جا کر کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے بادشاہ کتنا رحم دل ہے, اس نے جو ہے ہماری جو برتن تھی اسے بھی انہوں نے واپس کر دیا. جی ہاں, اس طرح سے اپنے والد کو بہلا رہے تھے, پھسلا رہے تھے. اب والد محترم نے کہا قال لن ارسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتأتنني به الا ان يحاط بكم فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. اب والد محترم نے کہا کہ میں ہرگز بہرگز میں اس کو نہیں بھیجوں گا, حتی تؤتونی موثقا من اللہ, یہاں تک کہ تم جو ہے اللہ رب العالمین کا وعدہ, اللہ رب العالمین پر قسم کھاؤ اور اپنا جو وعدہ ہے وہ ہمارے پاس لاؤ. تو بھائیوں نے ایسا ہی کیا, اپنے والد کے پاس گئے اور بہت ہی وعدہ, پکا وعدہ کیے. اس کے بعد یہ ہوا وقال یا بنی لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقہ. والد محترم نے اجازت دے دی چھوٹے بھائی کو لے جانے کی, لیکن والد محترم نے یہ کہا کہ جب تم جاؤ گے تو تم ایک دروازے سے نہیں داخل ہونا. جب بادشاہت کے یعنی سلطنت کے اندر جب تم جاؤ گے, دربار کے اندر جب تم جاؤ گے تو ایک دروازے سے نہ جانا, مختلف دروازوں سے تم اندر جانا. یہ اس لیے کہ جب تم ایک دروازے سے جاؤ گے تو لوگوں کی نظر پڑ سکتی ہے, جی ہاں, تو لوگوں کی نظر بھی لگ سکتی ہے. اس کے بعد کہا وما اغنی عنکم من اللہ من شیء ان الحکم الا للہ علیہ توکلت وعلیہ فلیتوکل المتوکلون. اسی طرح سے انہوں نے کہا کہ میں پوری طرح سے بھروسہ اللہ رب العالمین پر کر کے چھوڑ رہا ہوں. تو ایسا ہی ہوا. ولما دخلوا من حیث امرهم ابوهم, جب یہ لوگ داخل ہو گئے دربار کے اندر جس طرح سے والد محترم نے کہا تھا اسی طرح سے داخل ہوئے, ما كان يغني عنهم من الله من شيء الا حاجه في نفس يعقوب قضاها, بس ایک ضرورت کے لیے یہ لوگ اس طرح سے تجویز کر کے آئے تھے. وانه لذو علم لما علمناه ولكن اكثر الناس لا يعلمون, وانه لذو علم لما علمناه, یہ بس اللہ رب العالمین جانتا تھا کہ مستقبل میں کیا ہونے والا ہے, اللہ رب العالمین کے پاس اس کا علم تھا. اب کیا ہو رہا ہے دیکھیے, ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه, جب یہ لوگ تمام کے تمام بھائی دربار میں داخل ہو گئے, یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کیا, اپنے چھوٹے بھائی کو اپنے پاس بلا لیے, اپنے چھوٹے بھائی کو بند کر دیے. قال انی انا اخوك, اپنے چھوٹے بھائی سے کہا, دوسرے بھائی کی نظر سے اوجھل ہو کر کہا کہ میں تمہارا بھائی ہوں. فلا تبتئس بما كانوا يعملون, تم افسوس نہ کرو, نہ گھبراؤ وہ جو کچھ کر رہے ہیں. اپنے چھوٹے بھائی کو الگ سے کہا. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل اخيه ثم اذن مؤذن ايتها العير انكم لسارقون. اب چھوٹے بھائی کو اپنے پاس روکنے کے لیے کچھ بہانہ تلاش کر رہے تھے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام. اپنے ساتھیوں سے کہا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ ایسا کرو, جب یہ لوگ واپس جائیں تو ان کے سامان میں میری کوئی برتن جس کو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام استعمال کرتے تھے, کہا کہ اس کو تم رکھ دو. تو ایسا ہی کیا گیا. تو جب سامان ان کے سامان کے اندر وہ برتن رکھ دی گئی, جی ہاں, وہ لوگ جب واپس جا رہے تھے تو اعلان کرنے والا نے اعلان کیا کہ بادشاہ کا جو برتن ہے, جو خاص ایک برتن ہے, وہ ہم گم پا رہے ہیں, وہ ہمیں نہیں مل رہا ہے. اس کے بعد کہا کہ اگر وہ کسی کے پاس مل جائے تو ہم کیا کریں گے, اسے روک لیں گے اور اسے ہم چور جانیں گے, سارق جانیں گے. قالوا واقبلوا عليهم ماذا تفقدون, قالوا واقبلوا عليهم ماذا تفقدون, یہ لوگ لپک کر گئے. بس ایک طرح سے سمجھ لیجئے ایک پلاننگ تھی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے. یہ لوگ چلے گئے اپنے بھائیوں کے پاس جا کر, یعنی بادشاہ کے جو لوگ تھے, جا کر تلاشی لینے لگے
اور وہ سامان ان کے سامان میں وہ چیز مل گئی. قالوا نفقد سواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وانا به زعيم. اسی طرح سے ہوا کہ ان کے سامان میں ان کی برتن مل گئی. تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الارض وما كنا سارقين. یہ لوگ اب قسم کھا کر کہہ رہے ہیں کہ ہم زمین میں فساد پھیلانے والے نہیں ہیں, ہم چور نہیں ہیں, منت سماجت کرنے لگے. قالوا فما جزاؤه ان كنتم كاذبين. بس جھوٹے کا بدلہ کیا ہے ہمارے پاس؟ کہا قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه. جس کے پاس وہ چیز مل گئی ہے وہی اس کا بدلہ ہے, اس کو روک دیا جائے گا. كذلك نجزي الظالمين. اسی طرح ہم ظالموں کو بدلہ دیتے ہیں. فبدا باوعيتهم قبل وعاء اخيه ثم استخرجها من وعاء اخيه كذلك كدنا ليوسف. دوسروں کے سامان چیک کرنے سے پہلے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے چھوٹے بھائی کا سامان چیک کیا گیا اور برتن مل گیا, تو اس طرح سے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے چھوٹے بھائی کو روک لیا گیا. كذلك كدنا ليوسف. اسی طرح سے ہم نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے پلاننگ کی. اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے ما كان ليأخذ اخاه في دين الملك الا ان يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. اسی طرح سے اللہ رب العالمین یوسف علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے پریوار کا جو درجہ ہے اس کو بلند کرنا چاہ رہا تھا. قالوا ان يسرق فقد سرق اخ له من قبل فاسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. جب بھائیوں نے دیکھا کہ چھوٹے بھائی کے سامان میں وہ برتن مل رہی ہے, اب یہاں پر بھی دیکھیے جھوٹ کہہ رہے ہیں بھائی, کہہ رہے ہیں کہ دیکھو یہ جو چوری کیا ہے نا اس کا ایک بھائی تھا, اس نے بھی ایسا کیا تھا. انہیں پتا نہیں تھا کہ یوسف سے بات کر رہے ہیں. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ایسا ہی کہا ان لوگوں نے, اس کا ایک دوسرا بھائی تھا اس نے بھی ایسا کیا تھا. فاسرها یوسف فی نفسہ ولم یبدها لهم. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے دل میں حقیقت کو چھپا کر رکھا, انہوں نے ظاہر نہیں کی کہ یہی ان کے بھائی ہیں جن کے بارے میں اس طرح کا الزام لگا رہے ہیں. اس کے بعد کہا قال انتم شر مکانا واللہ اعلم بما تصفون. تم بہت ہی بدترین ہو جو کچھ تم کر رہے ہو. اللہ اعلم بما تصفون. اللہ رب العالمین بہتر جانتا ہے جس کے بارے میں تم کہہ رہے ہو. قالوا یا ایہا العزیز ان له ابا شیخا کبیرا فخذ احدنا مکانا انا نراک من المحسنین. اب بھائیوں نے منت سماجت کرتے ہوئے کہا کہ چھوٹے بھائی کے بجائے ہم میں سے کسی ایک کو رکھ لو اور چھوٹے بھائی کو دے دو, اس لیے کہ ہمارے جو والد ہیں وہ بوڑھے ہیں. جی ہاں, اس طرح سے ریکویسٹ کر رہے تھے. انا نراک من المحسنین, اور ہم آپ کو بہت ہی خیر خواہ جانتے ہیں. قال معاذ اللہ ان ناخذ الا من وجدنا متاعنا عنده انا اذا لظالمون. ہم تو ظالم ہو جائیں گے, جس کے سامان کے اندر وہ برتن ملی ہے اسی کو ہم پکڑنا ہے, اس کے بجائے اگر ہم دوسرے کو لیں گے تو یہ ظلم ہوگا. یہ کہہ رہے تھے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم الم تعلموا ان اباكم قد اخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فروتم في يوسف. اس طرح سے ان کا جو بڑا بھائی تھا وہ لان تان کر رہا تھا دوسرے بھائی کو کہ اس سے پہلے بھی ایسا ہو چکا ہے, اب ہم اپنے والد کے پاس کس طرح سے واپس جائیں گے. فلن ابرح الارض حتى ياذن لي ابي. اب ہم جو ہے نہیں جائیں گے, اپنے والد کے پاس واپس نہیں جائیں گے یہاں تک کہ ہمارے والد کیا کریں, کوئی اجازت دے دیں, او یا تو پھر اللہ رب العالمین ہمارے درمیان کوئی فیصلہ کریں. وهو خير الحاكمين ارجعوا الى ابيكم فقولوا يا ابانا ان ابنك سرق. بڑے بھائی نے کہا کہ چھوٹے بھائیوں سے کہا کہ تم اپنے والد کے پاس چلے جاؤ اور کہو کہ تمہارا بیٹا جو تھا اس نے چوری کی ہے. وما شهدنا الا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. ہمیں پتہ نہیں تھا جب اس نے ایسی حرکت کی, ہم تو دور تھے. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. اب اس قریے والے سے پوچھو کہ کون سچا تھا. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. اب يوسف علیہ الصلاة والسلام کے والد يعقوب علیہ الصلاة والسلام نے پھر دوبارہ کہا فصبر جميل. اللہ رب العالمین کے لیے میں صبر کرتا ہوں, بہترین صبر کرتا ہوں. عسى الله ان ياتيني بهم جميعا. مجھے امید ہے کہ اللہ رب العالمین ان تمام کو مجھ تک واپس لائے گا, لوٹائے گا. یہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے والد اللہ رب العالمین کے لیے صبر اختیار کر رہے ہیں. انه هو العلیم الحکیم. وہ بہت ہی جاننے والا ہے, حکمت والا ہے.
وتولى عنهم وقال يا أسف على يوسف وبيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. اس طرح سے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے والد کی آنکھیں جو ہے سفید ہو گئی تھی، ان کی آنکھوں کی روشنی چلی گئی تھی، روتے روتے بہت ہی غم کی جو ہے کا زمانہ تھا. اس طرح سے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے والد محترم کی کیفیت تھی. انشاءاللہ ہم اس واقعے کو مکمل کرتے ہیں آئندہ دروس کے اندر، بس کچھ ہی واقعات ہیں اور پھر اس کے اندر جو دروس ہیں ہم حاصل کریں گے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے اور قرآن مجید کے جو واقعے ہیں ان سے ہمیں عبرتیں حاصل کرنے کی اور ان پر ان کے حساب سے زندگی گزر بسر کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. آمین. وجزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.